وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله رب العالمين خير وعافيت میں رکھے. سوال بڑا ہی اہم ہے اور ہر زندہ مومن مسلم اور کلمہ گو کو اس سلسلے میں غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. وہ یہ کہ جس کی موت شرک پر ہو جائے, مردوں کی التجا اور فریاد کرتے ہوئے مردوں سے مانگتے ہوئے ہو جائے, تو کیا اس کی نماز جنازہ اور اس کے لیے دعائے مغفرت کر سکتے ہیں؟ اور اس سلسلے میں سلف کا منہج کیا تھا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اسلاف کے پیروکار اور قرآن و سنت کے عظیم داعی اور بقیت السلف ابن باز رحمہ اللہ سے یہ سوال کیا گیا تو انہوں نے دو ٹوک اور بالکل ہی کلیئر جواب دیا. اذا کان ظاہرہ الشرک والغلو فی الاموات ودعاء الاموات والاستغاثة بالاموات لا يدعى له. جس کا شرک ظاہر ہو, مردوں کے سلسلے میں غلو کرتا ہو, مردوں کی دعائی دیتا ہو, مردوں سے التجا اور فریاد کرتا ہو, تو اس کے لیے دعا نہیں کی جائے گی, نہیں کی جائے گی. لیکن جس کا بظاہر اسلام ہو اور اسلام ہی اس کے بارے میں معلوم ہو تو اس کے لیے دعا بھی کی جا سکتی ہے, دعائے مغفرت بھی کی جا سکتی ہے. یہ مشروع ہے, یہ مشروع ہے. آگے کہتے ہیں اما من کان ظاہرہ الشرک وہو الغلو فی القبور ودعاء الاموات. لیکن جس کا ظاہر ہی شرک ہو, قبروں کے سلسلے میں غلو کرتا ہو, مقبور کے سلسلے میں, مدفون کے سلسلے میں غلو کرتا ہو, مردوں سے التجا کرتا ہو, مردوں کی دہائی دیتا ہو, مردوں سے التجا اور فریاد کرتا ہو, فہذا لا يدعى له, تو ایسے کے لیے دعا نہیں دی جا سکتی ہے. لأن دعاء الاموات والاستغاثة بالاموات والطلب الحوائج منهم هذا من الشرك الاكبر. کیونکہ مردوں سے دعا کرنا, مردوں سے التجا اور فریاد کرنا, مردوں سے حاجت براری اور مشکل کشائی کا مطالبہ کرنا شرک اکبر ہے. هذا دین المشرکین, یہ مشرکین کا دھرم ہے. نسأل اللہ العافیہ. وهكذا دعاء الجن, جنات سے التجا کرنا, دعاء الاصنام, بتوں سے التجا کرنا, دعاء الكواكب, ستاروں سے التجا کرنا, كل هذا من الشرك الاكبر, یہ تمام کے تمام شرک اکبر ہیں. يقول الله جل وعلا, اللہ رب العالمین کا فرمان ہے, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. سورة التوبة کی 113 نمبر کی آیت ہے. ولما مات أبو طالب على دين قومه, أبو طالب اپنے باپ دادا کے دھرم پر مر گیا, قال النبي صلى الله عليه وسلم, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا استغفرن لک ما لم انہا عنک, میں تمہارے لیے مغفرت کی دعا کروں گا جب تک کہ روک نہ دیا جاؤں. فانزل اللہ فی ذلک هذه الآیۃ, اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے آیت نازل فرمائی, ما کان للنبی والذین آمنوا یستغفروا للمشرکین ولو کانوا اولی قربا من بعد ما تبین لهم انہم اصحاب الجحیم. من مات على الشرك فهو من اصحاب الجحيم, جو شرک پہ مرا جہنمی ٹھہرا. ف
فالمقصود أن من كان معروفا بدعاء الأموات والاستغاثة بأهل القبور أو بالأصنام أو بالجن أو بالكواكب أو بالملائكة أو بالأنبياء، هذا كله شرك أكبر. تو جو کوئی بھی مشہور ہو کہ یہ مردوں سے التجا کرتا ہے، مردوں سے فریاد کرتا ہے، مقبور سے حاجت براری اور مشکل کشائی کی درخواست کرتا ہے، یا بتوں سے یا جنات سے یا ستاروں سے یا فرشتوں سے یا نبیوں سے التجا اور فریاد کرتا ہے، سمجھ لو کہ یہ پورا کا پورا شرک ہے. داخل فی قولی جل وعلا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ، کہ اللہ رب العالمین شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرتا ہے. سورۃ النساء آیت نمبر 48. وداخل فی قولہ سبحانہ، اور اس آیت کے ضمن میں بھی ہے ان الشرک لظلم عظیم، سورہ لقمان آیت نمبر 13. وداخل فی قولہ سبحانہ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. مشرق کے لیے اللہ رب العالمین نے جنت کو حرام قرار دیا ہے اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، مشرق کا کوئی مددگار بھی نہیں ہے. سورۃ المائدہ آیت نمبر 72. اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا ولو اشرکوا لحبط عنہم ما کانوا یعملون، اگر ان انبیاء نے بھی شرک کیا ہوتا تو ان کے بھی تمام اعمال اکارت اور برباد چلے جاتے. سورۃ الانعام آیت نمبر 88. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِّنَ الشَّاكِرِينَ، سورة الزمر آیت نمبر 66. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِندَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ، سورة المؤمنون آیت نمبر 117. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے بہت سی آیات کے اندر شرک کی مذمت بیان فرمائی ہے اور مشرک کے اعمال کو برباد قرار دیا ہے. فرمایا ذلکم اللہ ربکم لہ الملک والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر، یہ اللہ رب العالمین کی ذات ہے، اسی کی بادشاہت ہے، اس کے علاوہ جن جن کو تم پکارتے ہو یہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہے. سورہ فاطر آیت نمبر 13. قطمیر کہتے ہیں اللفاف الذی علی النوات، جو کھجور کے گٹھلی کے اوپر جو چھلکا ہوتا ہے یا جھلی ہوتی ہے، اس کے بھی مالک یہ غیر اللہ نہیں ہے. اور مفصل جواب ہے، قرآن و سنت کے ماننے والے مفصل جواب دیتے ہیں، قرآن و سنت کے دلائل کا انبار لگا دیتے ہیں. اس لیے قرآن و سنت کے ماننے والوں کو زندگی میں توحید و سنت کو عام کرتے رہنا چاہیے، لوگوں کو آگاہ کرتے رہنا چاہیے، بتاتے رہنا چاہیے کہ شرک کا انجام بہت ہی بدترین ہے اور مشرک کے لیے نار جہنم ہے، مشرک کے لیے جنت حرام ہے، اور مشرک کے لیے دعائے مغفرت بھی نہیں کر سکتے ہیں. جیسا کہ اللہ رب العالمین نے ابو طالب کے لیے، سگے چچا کے لیے، مشفق چچا کے لیے دعائے مغفرت سے منع کر دیا اللہ رب العالمین نے. مومنوں کو بھی اللہ رب العالمین نے کہا کہ جب تیرا نبی مشرک مشفق چچا کے لیے دعائے مغفرت نہیں کر سکتا ہے تو مومن تو بھی مشرک کے لیے دعائے مغفرت نہیں کر سکتا.